اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وما اکثر الناس ولو حرصت بمؤمنین وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون صدق الله العظيم. اللہ رب العزت نے سورہ یوسف کی آیت نمبر 103 سے لے کے 107 تک کی تلاوت کی توفیق عطا فرمائی. وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ جتنا چاہیں اکثر لوگ ایمان لانے والے نہیں ہوں گے، اکثر لوگ ایمان نہیں لائیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حرص تھی، آپ کی چاہت تھی، آپ کی طلب تھی کہ اللہ تعالیٰ لوگوں کو ہدایت عطا فرمائے، لیکن ہدایت جن کے مقدر میں ہے ان کو ملے گی. وما تسألهم علیہ من اجر، آپ ان سے کسی اجر کا سوال نہیں کرتے، کوئی معاوضہ آپ ان سے نہیں مطالبہ کرتے اس کا. ان هو الا ذکر للعالمین، یہ قرآن سارے عالم کے لیے نصیحت ہے. وکأی من آیۃ فی السماوات والارض، کتنی ہی نشانیاں زمینوں میں آسمانوں میں ایسی ہیں، یمرون علیہا، یہ ان سے گزرتے ہیں، وہم عنہا معرضون، اور اس سے اعراض کرتے ہیں. کائنات عالم میں اللہ جل شانہ نے اپنی معرفت کی نشانیاں ہی نشانیاں رکھی ہیں. ہر شے میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی دلیل ہے. اور پھر وہ اقوام جن کے اوپر عذاب آیا، وہ بستیاں جو الٹائی گئیں، آج بھی ان کے آثار موجود ہیں. یہ لوگ وہاں سے گزرتے ہیں لیکن عبرت نہیں لیتے. وما یؤمن اکثرہم باللہ، اور ان میں سے اکثر لوگ ایمان نہیں لاتے، الا وہم مشرکون، مگر وہ اللہ کے ساتھ شرک کرتے ہیں. ایمان بھی لائے اور ایمان کی شرک کے ساتھ آمیزش کر دی. مفسرین نے لکھا ہے کہ اس آیت کے مصداق کمزور عقیدہ اور کمزور ایمان کے مسلمان بھی ہیں، جو اپنے ایمان کے ساتھ شرک کی آمیزش کرتے ہیں. یاد رکھیے گا، شرک وہ عمل یا اعتقاد ہے جس کی اللہ تعالیٰ مغفرت نہیں فرماتے. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. اللہ رب العزت شرک کی مغفرت نہیں مشرک کی مغفرت نہیں فرمائیں گے. شرک کے علاوہ کیسے ہی گناہ کیوں نہ ہو، اللہ تعالیٰ معاف فرما دیں گے. اسی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث قدسی بیان فرمائی، یا ابن آدم لو لقیتنی بقراب الارض خطایا. قراب کہتے ہیں کسی چیز کا کور، جیسے کہا جاتا ہے قراب السکین، چھری کا کور، قراب السیف، تلوار کی نیام. لو اتیتنی بقراب الارض خطایا، اے بنی آدم، اگر تو مجھے اس طرح ملے کہ یہ کرۂ ارض جتنا بھی ہے اس سارے خلا کو تو نے گناہوں سے بھرا ہوا ہو، لا یشرک بی شیئا، لیکن میرے ساتھ صرف شرک نہ کیا ہو، لَأَتَيْتُكَ بِقُرَابِهَا مَغْفِرَةً، میں اتنی بڑی مغفرت لے کر تیری طرف متوجہ ہوں گا، لیکن شرک نہ ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شرک کی کچھ اقسام بیان فرمائی ہیں جس کے مرتکب بعض مسلمان ہوتے ہیں. مثلا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے ایک آدمی نے کعبہ کی قسم کھائی تو انہوں نے فرمایا کہ لا تحلف بغیر اللہ، اللہ کی غیر کی قسم نہ کھاؤ، اس لیے کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے، من یحلف بغیر اللہ فقد اشرک، جس نے اللہ کی غیر کی قسم کھائی اس نے شرک کیا. اللہ کے غیر کی قسم کھانے کی اجازت نہیں، لہذا غیر اللہ کی قسم کھانا شرک ہے۔ اسی طرح شرک کی ایک قسم ریا بھی ہے، دکھلاوا کرنا، یہ بھی شرک کے اقسام میں سے قسم ہے۔ اور پھر ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بعض دفعہ شرک انسان کے قلب میں چیونٹی کی چال سے بھی ہلکی رفتار میں انسان کے دل میں داخل ہو جاتا ہے۔ یدخل فی قلب الانسان باخفی من دبیب النمل، چیونٹی کی رفتار سے بھی ہلکی رفتار میں انسان کے قلب میں داخل ہو جاتا ہے۔ صحابہ کرام بڑے پریشان ہوئے، کہنے لگے یا رسول اللہ پھر اس سے کیسے حفاظت ہوگی، ہمیں معلوم نہیں ہوگا کہ ہم نے شرک کیا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کا راستہ بتلایا، ہمیں ایک دعا مانگنی ہوگی۔ اللہ اکبر، ہر امر کے اندر ہمارے پاس راستہ ہے، کوئی راستہ ہمارے لیے بند نہیں ہے۔ وہ دعا عربی میں یاد ہو جائے ہم عربی میں مانگیں، ورنہ اردو میں مانگیں اور اپنی دعاؤں کا حصہ بنا لیں۔ آپ نے فرمایا یہ دعا مانگو، اللہم انی اعوذ بکا ان اشرک بکا شیئا وانا عالم، اے اللہ میں آپ کی پناہ چاہتا ہوں ہر شرک سے جس کو میں جانتا ہوں، واستغفرک لما لا عالم، اور ہر ایسے شرک سے بھی پناہ چاہتا ہوں جس کو میں نہیں جانتا۔ اس لیے اپنے ایمان کو شرک کی آمیزش سے بچایا جائے۔ غیر اللہ کی منت اور غیر اللہ کی نظر بھی شرک میں آتی ہے۔ نظر یا منت صرف اللہ کے نام کی ہوتی ہے، غیر اللہ کے نام کی نہیں ہوتی۔ اسی طرح غیر اللہ کو سجدہ کرنا بھی شرک میں آتا ہے، جیسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مقام پر سجدہ کیا، نئے نئے مسلمان ہوئے تھے۔ آپ نے فرمایا لا تسجدوا لی، آپ مجھے سجدہ نہ کریں، اسجدوا للحی الذی لا یموت، سجدہ اس کو کریں جس کو کبھی موت نہیں آئے گی، وہ اللہ کی ذات ہے۔ لا تسجدوا للشمس ولا للقمر، سورج اور چاند کو سجدہ نہ کرو، سجدہ ان کو کرو جس نے ان کو پیدا کیا۔ تو شرک کرنے والے کیا افامنوا ان تاتیہم غاشیۃ من عذاب اللہ، کیا اس بات سے مأمون ہیں کہ ان کو کوئی احاطہ کرنے والا عذاب پکڑے، او تاتیہم ساعۃ بغتۃ، یا اچانک قیامت آ جائے، وہم لا یشعرون، اور ان کو شعور نہ ہو۔ شرک اللہ کو اتنا سخت ناپسند ہے کہ وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ کے بیٹا ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، یا اللہ جل شانہ کی صفات میں، یا اللہ جل شانہ کی صفات میں یا ذات میں مریم علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو داخل کرتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ خدا تینوں کا مجموعہ ہے۔ اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ کے یہ ارشاد ہے لقد جئتم شیئا ادا، تم بڑی بھاری بات لائے ہو، یہ بات ایسی ہے کہ تکاد السماوات یتفطرن منہ، قریب تھا کہ آسمان پھٹ جاتا، وتنشق الارض، زمین شق ہو جاتی، وتخر الجبال حدا، زمین اور پہاڑ گر جاتے، ان دعوا للرحمن ولدا، کہ تم نے رحمان کا بیٹا قرار دیا، کہ اللہ کا کوئی بیٹا ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ اس سے پاک ہے، اللہ کی کوئی اولاد نہیں۔ اللہ جل شانہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں شرک سے اور اس کی مضر اثرات سے محفوظ رکھے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین۔ اللہم اغفر لنا وارحمنا وارض عنا وتقبل منا وادخلنا الجنة ونجنا من النار واصلح لنا شاننا كله ولا تکلنا الی انفسنا طرفۃ عین، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا یا کریم، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا یا کریم۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین آمین آمین۔